السلام علیکم جی، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل حیدر پٹھان پیجن کلب۔ امید ہے سب بھائی ٹھیک ٹھاک ہو، خیر وافیت سے ہوں گے۔ تو دوستو، اب تک کی رپورٹ یہ ہے کہ ایک دوسرا کبوتر بیٹھ گیا ہے 1:16 پہ، اور یہ جٹ لگا ہوا ہے، بلکہ ہاں جٹ ہی ہے، ایک کبوتر ان کے تین کبوتر ہیں، یہ تین کبوتر آئے ہوئے، یہ نیچے پھیر رہے ہیں۔ تو اب تک کی اپ ڈیٹ فی الحال یہ ہے کہ دوسرا کبوتر 1:16 پہ بیٹھ چکا ہے، اور یہ تین کبوتر لگے ہوئے نیچے، دو یہ رہے اور ایک یہ رہا۔ تو باقی یہ ماشاءاللہ جی سارے دوست وغیرہ اکٹھے ہوئے ہیں، شوق شوق ہو رہا ہے۔ اور یہ دیکھیں جی، یہ بیٹھ رہے ہیں، تو بھائیوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کر رہے ہیں، پوری اپڈیٹ ساتھ ساتھ شیئر ہو رہی ہے۔ یہ جی یہ جی ایک کبوتر بیٹھ رہا ہے جی، یہ ساتھ میں تین کبوتر ہیں، یہ کبوتر نے ہمت ہاری ہوئی ہے، باقی جو باقی کبوتر ہیں ان کے کندے بڑے سیٹ جا رہے ہیں، یہ بیٹ مار دی، اور یہ تو تینوں کبوتر اکٹھے ہی بیٹھ رہے ہیں۔ یہ کبوتر جو ہے یہ ماشاء اللہ جی، یہ بیچ میں جو ہے تھوڑی سی ہائٹ پکڑتے ہیں پھر بیٹھتے ہیں۔ تو یہ جی کبوتر نے یہ بیٹھ گیا، ایک کبوتر، یہ دو یہ پھر رہے ہیں، یہ تیسرے نے بھی بیٹ مار دی ہے، یہ اور یہ تیسرے نے، تو یہ چار کبوتر جی تقریباً 5 بیٹھ چکے ہیں، اور ٹائم ہو گیا جی 1:28۔ تو تقریباً اب 2 اوپر ہے، اور باقی یہ ماشاء اللہ جی یہ سارے یار دوست اکٹھے میں ہیں، شوق ہو رہا ہے۔ باقی ہار جیت نصیبوں کی بات ہے، گیم ہونی چاہیے، کبوتر پورے ہونے چاہیے۔ باقی یہ جی دکھاتے ہیں آپ کو پرچہ، اور جو باقی سب گیم کا حصہ ہے۔ تو جی حیدر بھائی، کتنے بیٹھے ہیں کبوتر؟ 5 کبوتر بیٹھ گئے ہیں۔ یہ دکھائیں جی پرچہ، یہ جی پہلا کبوتر بیٹھا ہے 1:17 پہ، پھر 1:16 پہ بیٹھی ہے مادی، 1:28، 18، 28، 27 اور 28، 30، 5 کبوتر بیٹھ گئے ہیں۔ تو اب تک کی اپڈیٹ یہ ہے، باقی دوستوں کے ساتھ باقی بھی اپڈیٹ انشاءاللہ شیئر ہوتی رہے گی۔ تو دوستوں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ باقی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ 2 ابھی اوپر ہے، تو دیکھتے ہیں کہ وہ ان کی کیا رپورٹ آتی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اسی طرح ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ تو باقی ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ جو آگے نصیب میں ہوگا وہی ہونا ہے۔ تو نصیب کے ساتھ تو نہیں ہم لڑ سکتے، باقی گیم ہے، گیم میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے، باقی دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے گا، میں آپ کو جو ہے ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ اب تک کے لیے یہ تھی کہ 5 بیٹھ چکے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔